مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أوصيائه، لا سيما بقية الله في الأرضين، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام: اللهم صل على محمد وآل محمد، خير أولادكم البنات. صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على اعزائي گرامی، سب سے پہلے تاخیر کی معذرت، جو مطالب پیش کروں اسے قبول فرمائیے گا، وقت زیادہ نہیں. حدیث ہے معصوم علیہ السلام کی کہ چھٹے امام علیہ السلام نے فرمایا ہے، حبیب خدا نے فرمایا: خیر اولادکم البنات، تمہاری اولاد میں جو سب سے بہتر ہیں وہ تمہاری بیٹیاں. یہ اس معاشرے میں سرور کائنات نے اور اہل بیت علیہ السلام نے فرمایا جب لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے، اس معاشرے میں بیٹیوں کو خاص اہمیت دی. مجھے صرف بیٹیوں سے متعلق کچھ مطالب کو پیش کرنا، کیونکہ آج مجلس ہے حضرت سکینہ سلام علیہا کی، اس لیے میں نے یہ موضوع لیا. اذان گرامی، تاریخ میں بیٹیاں بہت سی گزری ہیں، لیکن اللہ نے جن بیٹیوں کا تذکرہ قرآن کریم میں فرمایا ہے، میں صرف ان بیٹیوں کا ذکر کروں گا. پہلا جو تذکرہ ملتا ہے قرآن کریم میں وہ حضرت موسیٰ کی بہن کا، جب ان کی والدہ نے، قرآن کریم میں ہے، ان پہ وحی نازل کی: وَأَوْحَا وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ، اور ہم نے موسیٰ کی ماں پہ وحی نازل فرمائی. اللہ فرما رہا ہے کہ اللہ نے جناب موسیٰ کی والدہ پہ وحی نازل کی، جناب موسیٰ کی والدہ پہ نہیں وحی آئی کہ اپنے بچے کو تابوت میں رکھ کے پانی میں بہا دیں، تو جناب موسیٰ کی والدہ پہ وحی آئی، نہ وہ پریشان ہوئیں، نہ انہیں بخار ہوا، نہ انہوں نے اپنے آپ کو نیل میں گرانے کی کوشش کی. کچھ لوگ پہنچ رہے ہیں. اعزائے گرامی، جناب موسیٰ کی والدہ نہ نبی ہیں، نہ رسول ہیں، نہ امام ہیں، ان پہ وحی آ رہی ہے اور نہ وہ بخار ہو رہا ہے، نہ ٹھنڈے پانی کی پٹیاں ہو رہی ہیں. کیسے ممکن ہے سید المرسلین پہ وحی آئے، انہیں بخار ہو جائے، وہ اپنے آپ کو غار حرا سے گرانے کی کوشش کریں، اور جب گھر آئیں تو جناب خدیجہ ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کر کے ان کا بخار اتاریں، اور پھر یہ کہیں کہ میرا کزن ہے، ماموزاد بھائی ہے، ورقہ بن نوفل، اس سے پوچھتے ہیں، وہ بتائے گا. اب مدینہ العلم کو ورقے بتائیں گے آپ رسول. توجہ فرما رہے ہیں زین کرام. اگر ایک زحمت دوں گا صلوات پڑھ کے، میں بار بار نہیں بلاؤں گا، ایک مرتبہ آگے کے تشریف لے آئیں گے تو جگہ بن جائے گی. اللہم صلی علی محمد و آل. اس وقت بالکل بھی توجہ فرما رہے ہیں زیدان کرامی. تو زیدان کرامی، اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہا ہے کہ ہم نے موسیٰ کی والدہ پہ، حضرت موسیٰ کی والدہ پہ، ام موسیٰ یعنی حضرت موسیٰ کی والدہ پہ اللہ نے وحی نازل کی. ایک اور بات کہہ دوں یہاں، ہمارے بہت سے مسلمان کہتے ہیں کہ اگر انبیاء کے علاوہ کسی اور پہ وحی آنے کا کوئی عقیدہ رکھے تو وہ کافر ہے. توجہ، ہم کہتے ہیں نا کہ آئمہ علیہ السلام پہ اللہ کا رابطہ رہتا ہے، فرشتے نازل ہوتے ہیں ان کی خدمت میں، جناب سیدہ پہ ملائکہ نازل، پتہ نہیں لوگ ہیں یا نہیں. اہل بیت علیہ السلام کا، 12 اماموں کا، 14 معصومین کا، رسول خدا کے بعد بھی 12 اماموں کا، جناب سیدہ کا اللہ سے رابطہ ہے، اگر نہ ہو تو وہ حجت اللہ ہی نہیں. اذان گرامی، بہت سے مسلمان کہتے ہیں اگر کوئی یہ عقیدہ رکھے تو وہ کافر ہے. اگر یہی عقیدہ کافر بناتا ہے تو قرآن کے متعلق کیا خیال ہے کہ اللہ فرما رہا ہے ہم نے ام موسیٰ پہ وحی نازل کی. جناب موسیٰ کی والدہ نہ نبی تھیں نہ رسول تھیں، ان پہ بھی تو وحی آ رہی تھی. توجہ ہے میرے ساتھ.
تو اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے وحی نازل کی، اور جب وحی آئی تو اللہ نے فرمایا انہیں تابوت میں رکھ کے پانی میں نیل میں بہا دیں، اور ان سرادو الے، ہم انشاءاللہ آپ کے پاس انہیں لوٹا دیں گے، رادو الے کے آپ کے پاس لوٹا دیں گے، وجاعلہ من المرسلین، اور ہم ان کو رسولوں میں قرار دیں گے۔ تو جناب موسیٰ کی والدہ سلام اللہ علیہ نے بس ایک ہی جملہ کہا کہ پروردگارا میرا دل تو نہیں مانتا کہ میں اپنے بیٹے کو نیل میں بہا دوں، لیکن کیونکہ تیرا حکم ہے، جیسا تیرا حکم ہے میں ویسا ہی کروں گی، اپنے بچے کو پانی میں بہا دوں گی۔ عزیزان گرامی، جب جناب موسیٰ کی والدہ جو نہ نبی ہیں نہ رسول ہیں نہ معصومہ ہیں، ان پہ وحی آئے وہ شک نہ کریں، کیسے ممکن ہے معصوم نبی پہ رسول پہ وحی آئے اور وہ شک کی نگاہ سے سنیں؟ تو عزیزان گرامی، میرے جملوں کو غور سے سماعت کرتے چلے جائیے گا۔ عزیزان گرامی، ابھی جناب موسیٰ کی والدہ نے اس تابوت میں رکھا اور تابوت کو بہا دیا، اسی تابوت کو کہا جاتا ہے تابوت سکینہ، ذہنوں میں ہے آپ کے، اسے کہا جاتا ہے تابوت سکینہ۔ یہ جو یہودی کہتے ہیں نا، ہمارا تابوت سکینہ ہمیں مل جائے تو دوبارہ فتوحات شروع ہو جائیں گی، وہ تابوت تھا جس میں جناب موسیٰ کی والدہ نے جناب موسیٰ کو پانی میں بہا دیا تھا، رکھا پانی میں بہا دیا۔ بنی اسرائیل اس تابوت کو بہت اہمیت دیتے تھے، ہر جنگ میں ساتھ لے کے جاتے تھے، اور کہتے تھے جب تک یہ تابوت ہمارے پاس ہے، اللہ کی مرضی ہمارے شامل حال ہے، اللہ کی رحمت ہمارے شامل حال ہے، توجہ رہے۔ اب پتہ چلا تابوت کو ماننا بدعت نہیں ہے، تابوت اگر بدعت ہوتا تو اللہ وہیں پہ جناب موسیٰ سے کہتا ہے انہیں منع کر دیجئے۔ اذان گرامی، جناب موسیٰ اس دنیا سے جانے لگے تو آپ نے وصیت کی، میرا یہ امامہ، میرا عصا، میری انگوٹھی، یہ سب چیزیں اس تابوت میں رکھ دی جائیں۔ جناب موسیٰ علیہ السلام نے جب وصیت کی کہ میری چیزوں کو بھی اس تابوت میں رکھا جائے، تو عزیزان گرامی، جناب موسیٰ نے بھی اس تابوت کی تائید کر دی۔ بس یہ تائید بنی اسرائیل کے لیے بہت زیادہ اہمیت کی حامل تھی، مجھے اس تفصیل میں نہیں جانا۔ تو عزیزان گرامی، اب جناب موسیٰ کی جب والدہ نے بہایا تو اس وقت ان کی بہن موجود ہے جناب موسیٰ کی، ان کا نام روایت میں آیا ہے کلثوم۔ تو انہوں نے جب ماں کو دیکھا پریشان ہے کہ بہا دیا، آپ جانتے ہیں نیل دنیا کا سب سے بڑا دریا ہے، 7,000 کلومیٹر جو ہے اس کی لمبائی ہے، 6,995 کلومیٹرز ہے، تو اب آج اس میں اتنے مگر مچھ ہیں، سوچیے اس زمانے میں کیا حال ہوگا۔ اب ماں پریشان کہ اللہ تو نے کہا تھا میں نے اپنے بچے کو بہا دیا، تو جناب موسیٰ کی بہن نے اپنی ماں سے کہا، اماں اگر آپ کہیں تو میں اس تابوت کے ساتھ ساتھ جاؤں؟ تو جناب موسیٰ کی والدہ نے فرمایا ہاں اگر جا سکتی ہیں تو جائیں، بہت چھوٹی تھی اس وقت، کم سن تھی، بھائی کے تابوت کے ساتھ ساتھ جاتی نہیں، دیکھا کہ وہ تابوت فرعون کے محل میں چلا گیا۔ جناب موسیٰ کی بہن بھی ساتھ چلی گئی کلثوم، اور جا کے دیکھنے لگی کیا ہوتا ہے۔ اب وہاں پہ انہوں نے دیکھا کہ جیسے تابوت گیا جناب موسیٰ علیہ السلام کا فرعون کے محل میں، تو حضرت آسیہ وہیں پہ اس وقت صحن میں اپنے محل کے کنیزوں کی جھرمٹ میں تھیں کہ صفائی ستھرائی کا خیال کر رہی تھی۔ تو عزیزان گرامی، ایک مرتبہ دیکھا کہ تابوت آیا، کسی کنیز نے کہا ایک تابوت بہتا ہوا آیا، کہا تابوت کو کھول کے دیکھو، جب کھولا تو اس میں ایک بچہ تھا، کہ ایک بچہ ہے۔ ایک مرتبہ جناب آسیہ سلام اللہ علیہ نے بچے کو ہاتھ میں لیا، اللہ نے جناب آسیہ کے دل میں جناب موسیٰ کی محبت اتار دی۔ دلوں میں محبت ڈالنے والی ذات اللہ کی ذات ہے، بس جیسے ہی جناب آسیہ کے دل میں محبت آئی، انہوں نے بچے کو پیار کیا، کہا لگتا ہے میرے بڑھاپے کا سہارا آ گیا، اور انہوں نے گود لے لیا، توجہ رہے میرے ساتھ، اور کہا سب سے کہ بھئی فوراً یہ بچہ بھوکا ہے، اس کے خوراک کا کچھ کیا جائے، ساری کی ساری دائیوں کو بلایا جائے۔ دائیاں بلائی گئیں، اللہ کہتا ہے قرآن میں وحرمنا علیہ المرضع، یعنی مرضع، رضائی بھائی بہن کہا جاتا ہے نا، کہ جو ایک ہی ماں کا دودھ پئیں، اسے عربی میں دائی کو جو دودھ پلانے والی ہوتی ہے اسے کہتے ہیں مرضع، توجہ ہے یا نہیں ہے؟ اللہ فرما رہا ہے قرآن میں جتنی بھی دائیاں تھیں ہم نے سب کو موسیٰ پہ حرام قرار دے دیا۔ اب پتا چلا 2 یا 3 دن کا بھی نبی ہو، اسے حرام حلال کی تمیز ہوتی ہے، یہ ممکن ہی نہیں ہے نبی ہو اور اسے حرام حلال کا نہ پتا ہو۔ تو جیسے ہی جناب موسیٰ علیہ السلام کو بس اللہ فرشتہ نازل ہوا، کہ موسیٰ یہ سب کا دودھ آپ پہ حرام ہے، مشرکہ کا دودھ کبھی نبی نہیں پیتے۔ کچھ لوگ پہنچ رہے ہیں، جو پہنچ گئے انہیں سلام ہے۔ عزیزان گرامی، ایک مرتبہ جناب موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ رو رہے تھے، جناب آسیہ نے کہا یہ بچہ دودھ نہیں پی رہا، کیا کیا جائے؟ تو ایک مرتبہ جناب موسیٰ کی بہن نے آواز دی، کہا میں ایک اہل بیت کو جانتی ہوں، میں ایک خاندان کو جانتی ہوں جن کا یہ بچہ دودھ پی لے گا۔ تو جناب آسیہ نے فرمایا بچی بیٹی اگر آپ جانتی ہیں تو بلا لائیے۔
جناب موسیٰ کی بہن گھر آئیں، والدہ کی خدمت میں عرض کیا، اماں موسیٰ فرعون کے محل میں چلا گیا۔ جناب موسیٰ کی والدہ نے کہا، پروردگارہ تو نے وعدہ کیا تھا۔ کہا، اماں پریشانی کی بات نہیں ہے، آسیہ نے گود لے لیا۔ کہا، پھر کہا کہ وہ جناب موسیٰ، موسیٰ جو ہیں دودھ نہیں پی رہے کسی بھی دائی کا، میں نے ان کو بتایا کہ ایک دائی کا یہ دودھ پی لیں گے، آپ میرے ساتھ چلیے۔ آئیں اور جناب موسیٰ کی والدہ نے جناب موسیٰ کو گود میں لیا اور ایک جملہ کہا، فدا ان کی ماں ان پہ قربان۔ الفاظ استعمال کی، تیری ماں تجھ پہ قربان۔ بس جیسی کہا نا تیری ماں تجھ پہ قربان، جناب آسیہ نے پوچھا کیا مطلب؟ کہا نہیں، میرا مقصد ہے کہ ان کی والدہ ان پہ قربان۔ اب پتا چلا ایمان والے تقیہ جانتے ہیں۔ تو جانے کے نامی وہاں پہ جناب موسیٰ کی والدہ سلام اللہ علیہ نے تقیہ کیا۔ بس مجھے مثال دینی تھی، میں تفصیل میں اگر واقعہ پیش کروں گا تو میں مکمل نہیں کر پاؤں گا اپنا مضمون۔ تو جانے کے نامی یہاں ایک، یہ پہلی بیٹی ہے جناب کلثوم جس نے ماں کا سہارا بن کے نبوت کو بچایا۔ جناب موسیٰ کی زندگی کو اللہ نے حفاظت کی، لیکن اللہ جو لوگ پہنچ رہے ہیں۔ جانے کے نامی تاریخ میں صرف بیٹیوں کا کردار جلدی پیش کرنا چاہ رہا ہوں۔ اب سب کے ذہنوں میں ہے نا، جناب مریم کی والدہ نے بھی حنا کہتے ہیں انگریزی میں، حنا اردو میں اور حنا عربی میں۔ تو اب حضرت حنا نے دعا مانگی، پروردگارہ میرے ہاں بیٹا ہو تو میں تیری راہ میں اپنا بیٹا دے دوں گی، تیرے دین کی تبلیغ کرے گا، اور وہ بیٹا جو ہے میں نبی زکریہ کے گود دے دوں گی جو بیت المقدس میں میرے بچے کو پالے گا اور وہیں پہ میرا بچہ پروان چڑھے گا۔ تو حضرت عمران کی زوجہ تھیں، انہوں نے منت مانی، دعا مانگی اور ان کے گھر میں ایک بیٹی پیدا ہوئی، مریم، حضرت مریم سلام اللہ علیہ۔ تو وہاں دوبارہ ایک بیٹی ہے، توجہ رہے، دوبارہ ایک بیٹی ہے، اور انہوں نے جب ماں نے منت مانی کہ پروردگارہ بیٹا ہوگا تو میں اس بیٹے کو تیری راہ میں دے دوں گی۔ اب وہاں پہ سورہ مریم کے الفاظ یہ ہیں کہ جناب مریم کی والدہ نے الفاظ استعمال کیے، لیس ذکر و کل انسا، پروردگارہ بیٹا بیٹی جیسا نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ پہنچ گئے ہیں، سارا مجمع نہیں ہے۔ دیکھیں، کہنا یہ چاہیے تھا میں نے بیٹے کی منت مانی تھی، پروردگارہ بیٹی بیٹے جیسی نہیں ہوتی، لیکن آپ نے فرمایا لیس ذکر و کل انسا، پروردگارہ بیٹا بیٹی جیسا نہیں ہوتا۔ یعنی اہمیت بتا رہی ہیں کہ اللہ جب بیٹی دیتا ہے تو اس بیٹی کی اہمیت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جانے کے نامی وہاں پہ آپ نے ایک اور دوبارہ بیٹی کا مقام دیکھا کہ جہاں جناب مریم کی والدہ نے کہا، پروردگارہ کیا کروں، میں نے تو نظر کی تھی کہ بیٹا ہوگا، تیری راہ میں دوں گی۔ اللہ نے کہا، اس بیٹی کو ہی اللہ کی راہ میں دے دو، کیونکہ آنے والا جو بچہ ہے اس کے لیے ایک پاک دامنہ ماں کی ضرورت ہے۔ اب پتہ چلا جب معصوم دنیا میں آنے والے ہوتے ہیں تو اللہ ماؤں کو چن لیتا نہیں ہے، مجمع ماؤں کو چنتا ہے۔ عیسیٰ نے آنا ہو تو اللہ مریم کو چنتا ہے، اور اگر حسن و حسین نے آنا ہو، 11 معصوم اماموں نے آنا ہو تو اللہ فاطمہ الزہرا کو چنتا ہے۔ حضان کرامی، میں یقین مانی مسلسل سفر کرتا رہا ہوں، میرا گلا بھی ساتھ نہیں دے رہا اور سینے میں بھی وہ طاقت نہیں ہے، جو جملے پیش کروں اسے قبول فرمائیے گا۔ حضان کرامی، اب یہ جناب مریم سلام اللہ علیہ کی والدہ کا رتبہ اور مقام، ان کی عظمت کے، انہوں نے کہا، پروردگارہ میں نے حرر تو میرے جو شکم میں ہے، میں نے تیری راہ میں اس بچے کو وعدہ کر دیا کہ تیری راہ میں دے دوں گی۔ اب جب ایک مرتبہ جناب مریم 6 برس کی ہوئیں تو جناب مریم کی والدہ نے وہی کہا جناب زکریہ سے، میں نے نظر کی تھی اس بچے کی، لیکن بیٹی ہوئی ہے، لیکن اللہ نے حکم دیا کہ میں آپ کی راہ میں بیت المقدس میں اس بچی کو بھیج دوں۔ اب جناب زکریہ جانتے تھے کہ پروردگارہ کیا حکم ہے۔ کہا، ہاں زکریہ اس بچی کو قبول کر لیجیے۔ جناب زکریہ اس وقت بہت بزرگ تھے، ان کا سن و سال بہت زیادہ تھا، 83-84 سال کے تھے، 83-84 ان کی ایج تھی، اور اس وقت ان کے ہاں اولاد نہیں تھی۔ ان کی بیوی دعائیں مانگتی تھی، پروردگارہ میرے ہاں اولاد ہو۔ جناب زکریہ کبھی نہیں کہتے تھے، پروردگارہ تو نے اولاد نہیں دی، میں اس پہ راضی ہوں۔ توجہ، اب پتہ چلا معصوم اسے کہتے ہیں جو اللہ کی ہر رضا پہ راضی ہو، رضاً بقضائہ وتسلیماً لامرہ۔ اذان گرامی، یہ بہت بڑا رتبہ ہے۔ تو اب جناب زکریہ نے جب پہلی مرتبہ جناب مریم کو دیکھا اور دیکھا کہ یہ کتنی صاحب کرامات اور معجزات بچی ہے، تو ایک مرتبہ کا پروردگارہ اس بچی کو دیکھنے کے بعد میرے دل میں حسرت ہے، میرے بھی اولاد ہوتی ہے۔ تو پروردگار نے پھر کہا کہ اے زکریہ، آپ 3 دن روزہ رکھیے، میں آپ کو بھی اولاد دوں گا، اور یہی مریم جیسی آپ کی ہاں بھی اولاد ہوگی، جناب یحییٰ پیدا ہوئے، توجہ ہے نا میرے ساتھ۔
عزان گرامی، اب جناب مریم کے معجزات لکھے ہیں کہ 6 برس کی تھیں، بیت المقدس میں آئیں، ہر خاتون آتی دعا کراتی، مریم دعا کر دیجئے میرا بچہ ٹھیک ہو جائے، مریم دعا کر دیجئے کہ میرے والد کو شفا ہو جائے۔ ایک چھوٹی سی بچی دعائیں کرتی، ہر ایک کے لیے دعا قبول ہو جاتی، لوگ اپنے بیماروں کو بیت المقدس لاتے، وہ مس کرتی، بچہ ٹھیک ہو جاتا۔ اگر حضرت مریم کسی کو مس کر دے شفا مل جائے تو مسلمان مان لیتے، لیکن اگر فاطمہ تو زہرا شفا دے تو کیوں نہیں مانتے؟ اذان گرامی، توجہ فرما رہے ہیں، یہ عظمت ہے آل محمد علیہ السلام کی۔ اذان گرامی پہ بہت تیزی سے چل رہا ہوں، یہ چند میں نے آپ کے سامنے مثالیں دی ہیں، ایک اور مثال دینا چاہتا ہوں قرآن کریم کی۔ آپ کے ذہنوں میں سورہ کہف ہے، 18واں سورہ ہے قرآن کریم کا، سورہ مریم 19واں، اس سے پہلے سورہ کہف، اور اس کے بعد ہے سورہ طہٰ 20واں۔ توجہ ہے نا، اذان گرامی، سورہ کہف میں حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ موجود ہے، کہ جب اللہ نے کہا کہ جائیے میرے عبد الصالح، ہمارے ایک نیک بندے کے پاس سبق سیکھنے کے لیے جائیے، وہاں پہ وہ گئے تو کشتی تھی، کشتی میں سوار ہوئے، اس میں سوراخ کیا، ایک جوان آ رہا تھا، اس کو ڈھیر کر دیا، مار دیا، پھر دو بچوں کے گھر کی دیوار گر گئی تھی، وہاں پہ ان کا خزانہ تھا، اس کو بنایا۔ ذہنوں میں ہے، مجھے واقعہ پورا نہیں پڑھنا۔ اب وہاں پہ الفاظ یہ ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب جناب موسیٰ علیہ السلام نے، جناب خضر نے عصا اٹھایا، اور جو جوان آ رہا تھا اس کو ایک مرتبہ ڈنڈا سر میں اس کے جو عصا مارا، وہ وہیں پہ ڈھیر ہو گیا، مر گیا۔ تو جناب موسیٰ، قرآن میں ہے کہ آپ نے ایک نفس محترم کو مار دیا، احادیث میں ہے کہ ان سے باقاعدہ کشتی کرنے لگے، ان پہ جناب خضر کے اوپر چھلانگ لگائی، انہیں پکڑا کہ کیا کر رہے ہیں، جوان کو آپ نے مار دیا، کیسے مار دیا، ہمیں اجازت نہیں ہے کسی کو جان لینا۔ کہ نہیں، یہ گنہگار تھا۔ توجہ، اس وقت نہیں بتایا، کہا میں نے پہلے بتایا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر پائیں گے، جب واپس آئے تو کہا آپ 3 سبق سیکھے ہیں، مجھ سے سیکھ لو کہ کیا تھا۔ کہ یہ نوجوان جو تھا گنہگار تھا، ماں باپ بہت نیک ہیں، اس کا گناہ ابھی ظاہر ہونے والا تھا، ماں باپ کی بدنامی کا سبب بنتا، میں نے اس جوان کو اس لیے مار دیا تاکہ ماں باپ کی بدنامی کا سبب نہ بنے۔ وہ یبدلو، اللہ بدلہ دے گا اس جوان کا اپنی رحمت سے، توجہ، میں اللہ اپنی رحمت سے اس جوان کا بدلہ اس کے ماں باپ کو دے گا۔ رحمت بیٹی کو کہا گیا، بہت سے لوگ نہیں ہیں۔ اب معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ نے اس گنہگار بیٹے کے عوض اس کے ماں باپ کو ایک نیک بیٹی عطا کی، قبلہ کے تشریف لے آئے گا، ایک نیک بیٹی عطا کی۔ اور یہاں تک معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں، چھٹے ماں فرماتے ہیں، ایک ایسی نیک بیٹی اللہ نے دی اس کے ماں باپ کو، اتنی نیک تھی کہ اس کی نسل میں اللہ نے 70 نبی پیدا کیے۔ لوگ پہنچ رہے ہیں، اذان گرامی، 70 انبیاء اس لڑکی کی نسل کے اندر آئے۔ جب اللہ کبھی کوئی چیز لے لیتا ہے، اس کے بدلے میں جب دیتا ہے تو ایسا دیتا ہے، وہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ کئی مرتبہ آزمائشیں ہوتی ہیں، آپ لوگ اپنے قریبی لوگوں کو کھو دیتے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب آزمائش لیتا ہے تو اس کے بدلے میں بہت زیادہ نوازتا ہے، اسے بھی رتبہ دے دیتا ہے۔ اگر جوان کو جناب خضر نہ مارتے تو وہ جہنمی بن جاتا، اسے سزا دے دی، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے گناہوں کی اس کو سزا مل گئی۔ میں تفصیل کا وقت نہیں، اذان گرامی، یہ ایک، میں نے صرف 3 بیٹیوں پہ ابھی آپ کے سامنے پیش کی ہیں، چوتھی بیٹی، اب تفصیل کا وقت نہیں ہے۔ اگر بیٹیوں کا تذکرہ ہو اور سیدہ کا تذکرہ نہ ہو، اذان گرامی، خاتون جنت کے احترام میں سرور کائنات تعظیمن کھڑے ہو جاتے ہیں، قاما الیہا، ایک لفظ جلدی سے، اس کو میں نے پہلے پڑھا ہے لیکن یہ اس کو نیک زاویے سے پیش کر رہا ہوں، اس کو ذرا سن لیجئے گا۔ میں جانتا ہوں بہت سے عربی دان بھی موجود ہوں گے، بہت سے اور لوگ بھی ہوں گے، تو اب الفاظ جو ایک ام المؤمنین نے استعمال کیے ہیں وہ یہ نہیں کہا، قاما لہا، غور سے سنیں، یہ نہیں فرمایا کہ رسول خدا قیام کرتے تھے سیدہ کے لیے، لہا نہیں کہا، کہ قاما الیہا۔ تھوڑی سی توجہ کریں گے، جو عربی جاننے والے ہیں وہ پہنچ گئے ہیں، قاما لہا نہیں فرمایا رسول خدا نے، قاما الیہا۔ اگر کہتی نا ام المؤمنین قاما لہا، ان کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے، تو بی آتی تھی، پیغمبر کھڑے ہو جاتے تھے، ترجمہ یہ بنتا، لیکن الفاظ ہے قاما الیہا، یعنی جب بھی سیدہ آتی تھی پیغمبر آگے بڑھتے تھے۔
ایزان گرامی اب چار کام ملتے ہیں رسول خدا کی، ایک تو قیام کرنا، آگے بڑھنا، سیدہ کا بوسہ دینا، قبلہا جناب سیدہ کو چومنا، واجلسہا فی مجلسہ، اپنی جگہ سے ہٹ جاتے کہتے سیدہ آپ بیٹھ جائیے۔ مقام نبوت یہ ہے کہ سارے صحابہ سارے انبیاء پیغمبر کے لیے کھڑے ہو جائیں، اور پیغمبر رأس جو صدر مجلس ہے، یعنی جو صحیح جگہ ہے، جو بڑی جگہ ہے، جیسے آج ممبر ہے آپ کے سامنے کہ میں ممبر پہ بیٹھا ہوں، جو صدر مجلس ہے وہاں پیغمبر تشریف فرما ہو، اور اگر پیغمبر اپنی جگہ سے ہٹ کے سیدہ کو بٹھا دے تو صدر مجلس پہ سیدہ تشریف فرما ہو۔ اجانے گرامی یہ رتبہ جو ہے، توجہ فرما رہے ہیں سب لوگ۔ اذان گرامی، اب یہ کائنات کے مالک ہیں رسول خدا، کائنات کی ملکہ کو وہ احترام دے رہے ہیں جو کائنات میں کسی باپ نے اپنی بیٹی کو احترام نہیں دیا۔ اذان گرامی، آپ سرور کائنات خود کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں سیدہ آپ میری جگہ پہ تشریف فرما، اور یہ رسول خدا سب کے سامنے کر کے یہ سمجھا رہے ہیں کہ سیدہ کو صدر مجلس میں بٹھانا عبادت ہے، اور اس بات کی مخالفت کرنا گناہ ہے۔ میں جملہ کہہ گیا ہوں، اذان گرامی اگر کسی نے سیدہ کو آنے کے بعد اہمیت نہ دی ہو تو وہ گنہگار ہو جائے گا۔ اذان گرامی تفصیل کا وقت نہیں ہے، آئیے ذرا دو بیٹیوں کی مجھے جلدی جلدی اور آپ کے سامنے تعظیم اور عظمت کو پیش کرنا ہے، مجمع ہے نا میرے ساتھ۔ اذان گرامی بیٹیوں کی اہمیت کو پیش کر رہا ہوں، آئیے ذرا پانچویں بیٹی کون ہے، وہ ہے زینب کبریٰ۔ جس طرح سرور کائنات جناب سیدہ کو اہمیت دیتے تھے، ویسے ہی مولا کائنات جناب زینب کبریٰ کو، تمام ائمہ کی، 12 اماموں کی، ساری 14 معصومین کی، ساری بیٹیوں میں جناب سیدہ کے بعد جو سب سے زیادہ رتبہ اور مقام ہے وہ جناب زینب کبریٰ۔ اذان گرامی کسی امام کی کسی بیٹی کا وہ رتبہ اور مقام نہیں ہے جو جناب زینب کا سلام علیہ کا۔ ائمہ علیہ السلام نے بی بی کی تعظیم کی اور بہت عظمت ان کے لیے قائل ہوئے، اور ائمہ علیہ السلام نے کہا کہ ہماری پھپھی، یعنی ہر امام نے جناب زینب کبریٰ کو وہ تعظیم دی ہے کہ جناب زینب کے لیے میں آخر میں پیش کروں گا۔ اور ایک اور بیٹی کا تذکرہ بہت ضروری ہے، اسی لیے جناب زینب کو ثانیہ زہرا کہا جاتا ہے نا۔ مجھ سے کہا گیا تھا تیر سے بے شک شروع ہوئی ہے مجلس، لیکن وقت پہ تمام ہو تاکہ مغرب سے پہلے ماتم اور جو میرے بھائی ماتمی آئے ہیں وہ سینہ زنی کر سکیں، نوحہ خوانی کر سکیں۔ اذان گرامی تفصیل سے پڑھنے کا قائل ہوں۔ اور جو چھٹی بیٹی جس کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے، وہ ہیں بابا کی تسکین کا سبب بننے والی بی بی، کہ جسے مولا حسین فرمائیں میرے زندگی کے سکون کا نام سکینہ ہے، اسی لیے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ شاید یہ بی بی کا لقب رہا ہو سکینہ، کہ سکون کا سبب، کیونکہ بعض روایات میں ہے نا کہ مولا نے اپنی بیٹیوں کے نام بھی فاطمہ رکھے تھے۔ اذان گرامی، اب مولا حسین علیہ السلام کا ایک شعر ہے، مجھے اس گھر میں سکون نہیں ملتا جہاں رباب اور سکینہ نہ ہو۔ جناب رباب اور جناب سکینہ کا مرتبہ بہت بلند ہے۔ آئیں ذرا چند جملے پیش کروں گا اس سے پہلے کہ میں مصائب پڑھوں، کہ جناب سکینہ کی بہت زیادہ، دیکھیں میں ایک اور بات کہوں گا، آج بہت زیادہ لوگ مصائب کے بہت سے روایات پہ اختلاف کرتے ہیں، خلاف بولتے ہیں، میں ایک جملہ کہوں گا، جناب سکینہ کے نام پہ اختلاف ہو سکتا ہے، وجود پہ اختلاف نہیں۔ میرا جملہ سمجھ گئے لوگ؟ آپ چاہے سکینہ کہیں چاہے رقیہ کہیں، لیکن حتیٰ طبری نے جو اہل سنت کا مورخ ہے، شیعہ نہیں ہے، اہل سنت کے سب سے بڑے مورخوں میں سے ایک نام ہے طبری، اس نے بھی اپنی تاریخ میں کربلا میں لکھا ہے کہ حسین کی ایک 4 سالہ بیٹی زندان شام میں انتقال کر گئی تھی۔ اذان گرامی، تو بی بی کے وجود پہ اختلاف نہیں ہے، تو اب آپ نام پہ اختلاف کر لیں کہ اب ہماری روایات میں ہے کہ بی بی 3.5 برس کی تھیں۔ اب بہت سے لوگ ایک سوال اٹھاتے ہیں، کہتے ہیں کہ ایک چھوٹی بچی اتنی گہری عمیق باتیں نہیں کر سکتی، یہ جو بی بی کی ہے نا روایات بہت زیادہ کہ بی بی سوال کرتی تھیں، بی بی بڑے علمی باتیں کرتی تھیں۔ اذان گرامی، یہ میری اور آپ کی بیٹی نہیں ہے، یہ مولا حسین علیہ السلام کا خون ہے۔ آپ نے دیکھا کہ آپ بھی، ایران کا ایک بچہ تھا 5 برس کے سن میں اس نے قرآن حفظ کر لیا تھا، بچے کا نام سید محمد حسین طباطبائی،
तो उसके वाले से इंटरव्यू लिया गया ईरान में, पूछा कि भाई ये बच्चा कैसे इतने कम सीने में हाफिज़ हुआ। कहा जब मेरी और मेरी बीवी की शादी हुई थी तो हमने उस दिन फैसला किया था हम अपने बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाएंगे, तो हम दोनों ने कुरान हिफ्ज़ किया, हम मुसहब्बात को अदा करते थे, तहज्जुद पढ़ते थे, हम इतना अहतमाम करते थे, फिर हमारे यहाँ सारे बच्चे हाफिज़ पैदा हुए हैं। ये कौन थे? ये मासूम थे? ये इमाम था? नहीं, हमारे जैसा एक मोमिन था जिसने अपना तज़किया नफ्स किया, उसके घर में सारे बच्चे, उसकी बेटी भी और दोनों बेटे, सारे बच्चे हाफिज़ बने। और अगर कोई हुसैन के घर में बच्चे आए, मेरे जुमले पहुंच रहे हैं? मैं तो भी फ़ज़ाइल पे था, मैं देख रहा हूँ आंखों में आंसू हैं, मेरे जुमलों को ज़ाया ना कीजिएगा, मेरे जुमले पहुंच रहे हैं ना। अज़ीज़ाने गिरामी, एक आम मोमिन जब वो आलिम बन जाए, मुकद्दस बन जाए, पाक दामन बन जाए, तो उसके घर के अंदर बच्चा पैदा होता है, वो 5 साल की सिन में कुरान हिफ्ज़ कर लेता है। और सिर्फ हिफ्ज़ नहीं करता कि रट लिया, उससे लोगों ने अरबी में सवाल किया, उसने कुरान से जवाब दिया। आम मोमिन का बच्चा इतना पाक हो जाता है कि कुरान से जवाब देता है। और अगर कोई बच्ची हुसैन की बेटी हो, हुसैन का खून हो, और फिर सीने पे सोती हूँ कि मौला हुसैन जब भी सीने पे सुलाते, तो बीबी ने फरमाया था ना, मेरे बाबा मुझे हर दफ़ा जब सीने पे सुलाते तो मुझे अंबिया के वाकयात सुनाते, कुरान की दास्तानें सुनाते, मेरे बाबा ने मुझे सारी बाल हालात सुनाए। तो जाने के नाम ये बीबी आम बीबी नहीं है। बाद लोगों ने एतराज़ किया कि आप हमेशा अपने मजलिसों में कहते हैं जनाब सकीना की शहादत, तो शहादत नहीं, बीबी की वफात है। मैं एक सवाल करूँ, जो तबीई मौत होती है उसे वफात कहा जाता है, और अगर कोई जुल्म के नतीजे में मारा जाए तो उसे वफात नहीं कहते, उसे शहादत कहा जाता है। खुदा की कसम जनाब सकीना बीमार नहीं थी, बीबी पे इतने जुल्म ढाए गए कि मजालिम और जुल्म के नतीजे में बीबी दुनिया से चली गई। अज़ाने के रामी, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ बीबी की शहादत है जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा। अज़ाने के रामी, आप जो जुमले पढ़ूंगा, मैंने अभी तो फ़ज़ाइल ही पढ़े थे, आपकी आंखों में आंसू आ गए, अब मैं कुछ जुमले पढ़ूंगा, मैं बहुत माजरत के साथ अगर तफसील से पढ़ रहा हूँ, मुझे माफ़ कर दीजिएगा। 2-4 मिनट अगर ज़्यादा वक्त ले लूँ तो उसमें मुझे फिर भी सुनिएगा। आज अजीब व गरीब एक हालत है ना, 10वीं की शब है, बीबी की शहादत की तारीख में भी इख्तलाफ है, 10वीं को है या 13 तारीख को है, किसी ने 7 को भी लिखा है, 8 को भी, कई मुतअद्दिद तारीखें हैं, 9 को भी। मेरे भाई ने तो इतवार के लिए लिखी थी 13 सफ़र ही, लेकिन 13 को मेरा सफ़र है, मैं इराक करबला जा रहा हूँ, मैंने इनसे दरख्वास्त की कि तारीख बदल लें, शब जुमा है, पहले मजलिस कर लीजिए। तो इन्होंने जनाब सकीना की शहादत की मजलिस रखी है, ये शहादत की मजलिस है, आए ज़रा मेरे साथ चलिएगा। करबला का मैदान है, मौला हुसैन अपने खैमों से बाहर आए हैं। शेख जाफर शुश्तरी कहते हैं, नज़र यमीनन व नज़र शिमाला, पहला मौला हुसैन ने दाईं तरफ देखा, फिर बाईं तरफ देखा, फिर बड़ी हसरत से कहा, ओ अब्बास, ओ अली अकबर, ओ कासिम, ओ हबीब, मैंने आप सबको घोड़ों पे सवार कराया था, मुझे कोई सवार कराने वाला नहीं है। तो रावी कहता कि एक बुरका पोश बीबी बाहर आई, जिन्होंने हुसैन का बाजू पकड़ा, कहा भैया अभी बहन जिंदा है, और मौला को जुलजना पे सवार करा दिया। मौला जैसे ही जुलजना पे सवार हुए, मौला ने लजामे फरस में हाथ डाला, जैसे ही घोड़े को अपने जुलजना को एड़ लगाई, मौला ने देखा जुलजना आगे नहीं बढ़ रहा, पूछा, जुलजना क्या बात है, क्या तूने भी मेरा साथ छोड़ दिया है? तो मौला ने देखा जुलजना के कदमों से एक बच्ची लिपटी हुई है। मौला एक मरतबा जुलजना से उतरे, बच्ची का नाम है सकीना। एक मरतबा मौला ने जनाब सकीना को सीने से लगाया, प्यार किया, और एक जुमला कहा, कहा बेटी क्या बात है, आप खेमे से बाहर क्यों आई हैं? बीबी ने फरमाया, बाबा आप कहाँ जा रहे हैं? कहा बेटी आपको प्यास लगी है, मैं पानी लेने जा रहा हूं। तो बीबी ने फरमाया, बाबा जब से चचा अब्बास गए हैं मेरी प्यास बुझ गई है, बाबा मुझे प्यास नहीं है, बाबा मत जाइए, बाबा जो जाता है ना वापस नहीं आता। मौला ने फरमाया, नहीं बेटी, मैंने बचपने में अपने नाना से वादा किया था, मैं अपने नाना का दीन बचाऊंगा। बस भी एक मरतबा जनाबे सकीना ने कहा, ठीक है बाबा, लेकिन बाबा मेरा एक आपसे सवाल है, बाबा जब आप मुझे सीने पे सुलाया करते थे, हमेशा फरमाते थे इस्लाम में बेटों का भी हक है, बेटियों का भी हक है, बाबा आप भैया अली अकबर को साथ ले गए, भैया अली असगर को साथ ले गए, बाबा बताइए मेरे हिस्से में क्या आया? मौला हुसैन ने कुछ खाके करबला उठाई, जनाबे सकीना के सर में डाल दी। मौला ये आपने क्या किया? बाबा ये क्या किया आपने? कहा बेटी आपके हिस्से में यतीमी आई है, आपके हिस्से में असीरी आई है,
آپ کے حصے میں شام کی قید آئی ہے، میں کہوں گا مولا کھل کے بتا دے آپ کے حصے میں شمر کے تماچے۔ ادرکم اللہ، ادرکم اللہ۔ بس ایک مرتبہ جناب سکینہ نے کہا بابا اب میں ضد نہیں کروں گی، لیکن بابا مجھے آخری مرتبہ سینے پہ سلا لیجئے۔ مولا حسین وہیں خاک کربلا پہ لیٹے، جناب سکینہ کو سینے پہ لیا اور ایک پیار کر کے جملہ گا کہا بیٹی مجھ پہ سب سے زیادہ رونے کا حق آپ کو ہے، کیونکہ میرے پاس سب سے زیادہ ظلم آپ پہ ہوگا۔ مولا نے پیار کر کے فرمایا بیٹی لیکن ضد نہ کیجیے گا، مجھے بابا کے پاس جانا ہے، جہاں ماں سلائے وہاں سو جائیے گا۔ بس بھائی میں نے تمام کیا، 5 سے 7 منٹ کی زحمت دوں گا، آج رونے میں بخل نہ کیجیے گا۔ عزیزانِ گرامی آپ لوگوں نے چراغ بجھا دیے تاکہ کوئی رونے میں حیا نہ کرے، میں ایک سوال کروں لیکن آپ کے چراغ دوبارہ جلا دیے جائیں گے نا، آپ میں سے کوئی اندھیرے میں تو نہیں رہے گا؟ ایسے زندان سے جہاں ہاتھ کو ہاتھ سجھائی نہیں دیتا تھا، جناب سکینہ کو ایسے زندان میں رکھا گیا۔ اور ایک مرتبہ جب جناب سکینہ نے رات کا وقت، بس یہ شہادت کی ایک روایت پڑھوں گا شاید آپ لوگ برداشت کر لیں، مولا سجاد سے پوچھا تھا نا کہ مولا آپ اپنی بہن کو اتنا کیوں یاد کرتے ہیں؟ کہا میری بہن مجھ سے اکثر سوال کرتی تھی بھیا کیا قیدی بھی اپنے گھروں کو واپس جاتے ہیں یا قیدی زندانوں میں مر جاتے ہیں؟ مولا کی تفصیل سے سوالات ہیں، میں سارے نہیں پڑھوں گا۔ اب جانتے ہیں نا جب جناب رباب رہائی ملی تھی تو بی بی نے جب دو چھوٹی چھوٹی بالیاں تبرک میں دیکھی تھیں تو بی بی نے کہا تھا بالیاں واپس لے جاؤ، جس بچی کی بالیاں تھی وہ نہیں رہی۔ جناب رباب بار بار ایک ہی سوال کرتی تھی، جس بچی کو سب سے زیادہ شوق تھا گھر واپس جانے کا وہ زندان میں رہ گئی، ہمیں رہائی مل گئی۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ آپ جانتے ہیں نا بچے گھر کو بہت زیادہ مانوس ہوتے، بار بار گھر جانے کی بات کرتے ہیں، اور اگر کوئی بچی زندان میں انتقال کر جائے، اجرکم اللہ۔ بس بھائی میں سخت جملے نہیں پڑھوں گا، آئیں بس ایک روایت کو پڑھوں گا، ایک سے دو روایات۔ ایک روایت سن لیجئے دربار کی ہے، بعض علماء نے تو لکھا ہے کہ دربار ہی میں بی بی کی شہادت ہو گئی تھی، کہ جب ایک مرتبہ یزید نے سوال کیا ان سب خواتین میں یہ بچی کون ہے، بچی کے لب ہلے لیکن آواز نہیں آئی۔ یزید نے پھر پوچھا نام کیا ہے، بی بی کے لب ہلے لیکن آواز نہیں آئی۔ جب اس نے تیسری مرتبہ پوچھا، بی بی نے آنکھوں سے گلے کی طرف اشارہ کیا۔ اس ملعون نے ایک مرتبہ کہا بچی کے گلے سے رسی کھولی جائے، کہا پہلے بول رہی تھی آواز نہیں آ رہی تھی، کہا میری پھپھیوں کے قد بڑے ہیں میرا قد چھوٹا ہے، میں چھوٹی ہوں ابھی، میری پھپھیوں کے ہاتھ بندے ہیں میرا گلا۔ ایک مرتبہ جناب سکینہ کا جیسے گلا کھولا نا تو پوچھا یزید نے کیا نام ہے، کہا انا سکینہ بنت الحسین، میں حسین کی بیٹی سکینہ ہوں۔ مجھے معاف کر دیجئے گا اگر برداشت نہ کر سکیں۔ یزید نے ایک مرتبہ ایک تشت میں کپڑا تھا، کپڑا ہٹایا، سر رکھا تھا، کہ یہ کس کا سر رکھا؟ میرے بابا کا۔ یزید ملعون نے کہا اپنے بابا کو اپنے پاس بلا لو، اگر محبت ہے تو اپنے پاس بلاؤ۔ بی بی نے جلا ہوا کرتا پھیلایا، کہا بابا میری محبت کا واسطہ، میرے پاس آ جائیے۔ ایک مرتبہ دربار نے دیکھا سر نے پرواز کیا، بی بی کے دامن میں مولا کا سر آیا، بی بی نے ایک جملہ کہا بابا جب آپ خیمے سے گئے تھے رگے کٹی ہوئی نہیں تھی۔ اجرکم اللہ۔ بس بھائی میں تمام کر رہا ہوں، 2 سے 4 منٹ کی زحمت دوں گا، میرے گلے میں طاقت نہیں ہے آج۔ عزیزانِ گرامی شام کا زندان ہے، رات کا وقت ہے، جناب سکینہ نے خواب دیکھا ہے، خواب میں دیکھتی ہیں مولا حسین تشریف لائے ہیں۔ مرحوم اشتلہ اشتہادی کی روایت کو پیش کر رہا ہوں، مرحوم نے لکھا کہ ایک مرتبہ بی بی نے خواب دیکھا کہ میرے بابا مولا حسین تشریف لائے ہیں، اور ایک مرتبہ باہیں پھیلا کے کہتے ہیں میری بیٹی میرے پاس آ جائیے۔ جیسے ہی مولا حسین نے بلایا بی بی فوراً آغوش میں گئی اور اپنے بابا کے گلے لپٹ کے کہنے لگی بابا مجھے چھوڑ کے مت جائیے گا، بابا آپ کے بعد شمر نے مجھے تماچا مارا تھا۔
ایک مرتبہ جناب سکینہ نے گریا شروع کیا، مولا نے پیار کیا، کہا بابا مجھے ساتھ لے کے جائیے گا۔ اچانک بی بی کی آنکھ کھل گئی، بس آنکھ کا کھلنا تھا، بی بی نے کہا اما میرے بابا بھی یہیں تھے، اما میں بابا کی گود میں تھی، بابا مجھے لینے آئے تھے۔ بس یہ جملہ سنا، بابا لینے آئے تھے، ساری بی بی رونے لگی۔ آپ جانتے ہیں نا، جب معصوم لینے آئے تو آخر بس ایک مرتبہ سب نے رونا شروع کیا۔ یزید ملعون کی آنکھ کھلی، اس نے پوچھا یہ بیبیاں کیوں رو رہی ہیں؟ مجھے نیند نہیں آ رہی۔ کہ ایک بچی ہے، اسے بابا بہت یاد آ رہا ہے، کہ جاؤ اسے حسین کا سر دے دو۔ جیسے ہی سر لائے، بیبی نے ایک مرتبہ سر گود میں لیا اور کہنا شروع کیا، بابا مجھے چھوڑ کے مت جائیے گا بابا۔ بس بی بی نے بار بار بابا کہا، زمین پہ گری، مولا سجاد نے آواز دی، پھوپھی اما میری بہن سے میرے بابا کا سر اقدس لے لیجئے، میری بہن دنیا سے آزاد ہو گئی۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ دو منٹ کی زحمت دوں گا تمام کو، دو منٹ کی زحمت، سب میرے ساتھ رہیے گا، ہاتھوں کو بلند کیجیے گا۔ میرا وعدہ ہے، آنکھ میں آنسو جتنے بھی ابھی نہیں آئے نا، ضرور آ جائیں گے۔ عزیزان گرامی، آپ جانتے ہیں بعض افراد ممبر سے ایک روایت پڑھ دیتے ہیں کہ یزید نے غسالہ کو بھیجا، کفن بھیجا۔ مرحوم سید محسن الامین العاملی نے آیان الشیعہ میں لکھا، جو انسائکلوپیڈیا لکھا ہے نا، آیان الشیعہ 10 جلدوں پہ، وہاں روایت لکھی ہے صرف ابراہیم دمشقی سے، کہ جب بی بی کی قبر میں پانی آیا تھا نا، سید کی بیٹیوں نے ایک ایک کر کے خواب میں دیکھا تھا، بی بی نے فرمایا میری قبر میں پانی ہے، بابا سے کہو اصلاح کر دیں۔ جب ایک مرتبہ انہوں نے قبر کھولی تو سید ابراہیم دمشقی نے کہا، خبردار یہ روایت نہ پڑھنا، کس جناب سکینہ کو کفن دیا گیا تھا، میں نے خود دیکھا، بی بی کرتے میں دفنائی گئی۔ اجرکم اللہ، پروردگارا بی بی کے زخمی کانوں کا واسطہ، پروردگارا تجھے واسطہ جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کی عظمتوں کا، ہمیں امام زمانہ کا ظہور دیکھنا نصیب فرما، دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما، داعش و طالبان کو غارت فرما، شام کے روزوں کی حفاظت فرما۔ بس میں دیکھ رہا ہوں آنکھوں میں آنسو ہیں، ذرا ایک مرتبہ مل کے ساتھ سب آمین کہہ دیجئے گا۔ پروردگارہ شام کے حالات خراب ہیں، لبنان کے، فلسطین کے، ایران عراق کے، پاکستان میں، پارا چنار کے حالات بہت خراب ہیں، افغانستان کے مومنین کے حالات خراب ہیں، یمن میں، افریقہ میں، سب کی حفاظت فرما۔ پروردگارہ دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما۔ بانیان مجلس، متعدد بھائیوں نے اس میں حصہ لیا، پروردگارہ سب کی توفیقات میں اضافہ فرما۔ پروردگارہ جو ہاتھ بلند ہے کسی کو رد نہ فرما۔ مجھے آج 12 برس ہو گئے شاید مجھے شام گئے ہوئے، پہلے میں تقریباً ہر سال جاتا تھا زیارت کے لیے، 10-12 برس سے زیادہ، جب سے جنگ شروع ہوئی میں نہیں جا سکا، آپ میں سے بھی کوئی نہیں گیا تو سب مل کے آمین کہیے گا۔ پروردگارا ہمیں دوبارہ جناب زینب و جناب سکینہ کی زیارت نصیب فرما۔ پروردگارا ہمیں جناب رقیہ کی اور دیگر بیویوں کی زیارت بار بار نصیب فرما۔ میں ایک درخواست کروں گا، سب دوبارہ آمین کہیے گا، پروردگارا تجھے واسطہ اپنے عزت و جلال کا، ہمیں آخرت میں جناب سکینہ کی شفاعت نصیب فرما۔ آپ جانتے ہیں نا، مولا کو بڑی محبت تھی، اگر بی بی کہیں گی نا بابا یہ رویا کرتے تھے، بڑے بڑے جید علماء نے لکھا ہے کہ بی بی مجالس میں آتی ہیں اور اپنی پھپھی کے ساتھ آتی ہیں۔ آج اگر جناب زینب آئی ہوں گی نا تو شام سے ان کی بھتیجی بھی آئی ہوں گی، تو شمر میری بالیاں نہ چھینتا، پھوپھی اما آپ کی چادر نہ چھینتی، میرے بابا کے گلے پہ خنجر نہ چلتا۔ پروردگارا بی بی کی عظمتوں کا واسطہ، ہمیں جناب سکینہ کی بار بار زیارت نصیب فرما۔ پروردگارا صاحب الزمان کے ظہور میں تعجیل فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد و آلہ الطیبین۔